السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارے جو بھائی اور بہن اس چھوٹے سے کلپ کو واچ کریں گے یوٹیوب پہ, آپ کے لیے بہت ساری دعائیں. اللہ آپ کو دین دنیا آخرت میں خوشیاں نصیب فرمائے, آمین. ہمارے اس یوٹیوب چینل کو لائک بھی کریں, شیئر بھی کریں, سبسکرائب بھی کریں اور بیل آئیکن کو ضرور کلک فرمائیں فار فیوچر نوٹیفیکیشنز. آج پوری امت پریشان ہے اور پریشانیوں کا حل جو اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دیا وہ یہی ہے کہ ہم یقین کے ساتھ اپنے رب کو کثرت کے ساتھ پکاریں, صبح پکاریں, شام پکاریں, ہر وقت پکاریں. اللہ رب العزت ہر وقت ہر جگہ موجود ہیں جیسے ان کی شان ہے, اور اللہ سبحانہ وتعالی ہماری دعاؤں کو سنتے ہیں اور قبول بھی فرماتے ہیں. چنانچہ حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی نسبت سے ایک چھوٹا سا عمل ہے کہ حضرت فرماتے ہیں کہ جمعے والے دن جو شخص عصر کی نماز کے بعد 3 دفعہ سورۃ الفاتحہ, 3 دفعہ آیت الکرسی اور 25 دفعہ 25 times آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین اور 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھے تو انشاءاللہ اس کی دعا قبول ہوتی ہے. مایوس نہ ہوں, نا امید نہ ہوں. لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ تعالیٰ کی رحمت قریب ہے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی مشکلیں آسان فرما دیں گے. اللہ اس عاجز کی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ایک امتی کو پوری دنیا میں جو زندہ ہیں سب کو اللہ تعالیٰ دین دنیا آخرت میں عافیت نصیب فرمائیں, خوشیاں نصیب فرمائیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. انٹل نیکسٹ ٹائم, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.